अस्सलाम वालेकुम। मैंने अपनी पिछली वीडियो में अपने स्वीडन जाने और वहाँ पे स्टडी करने के बारे में आप लोगों को बताया था, और स्पेशली उसका जो वीज़ा का एक प्रोसीजर था उसके बारे में आप लोगों को बताया था। तो मेरे बहुत सारे स्टूडेंट्स और बहुत सारे दोस्त जो थे, उनका कुछ क्वेश्चन थे। वो क्वेश्चन कुछ इस तरीके से थे कि उनमें से मोस्टली ने ये बात पूछी है कि मेरा वीज़ा किस नेचर का लगा था और मैं यहाँ से गया किस तरीके से था। कि मैंने पिछली वीडियो में ये एक जिक्र किया था कि मेरी उधर कोई वाकफियत नहीं थी या मैं लोगों को जानता नहीं था। तो मेरे दोस्तों, जो मेरा वीज़ा लगा था वो लगा था शेंजन स्टेट का। ये जो शेंजन स्टेट का वीज़ा होता है, इसमें बहुत सारे स्कैंडिनेवियन कंट्री और बहुत सारे यूरोपियन कंट्रीज जो है वो शेंजन स्टेट्स के अंदर आते हैं। और शेंजन स्टेट का ये जो वीज़ा लगता है, इन तमाम कंट्रीज के अंदर आप फ्रीली मूव कर सकते हो। दूसरी बात जो आपने पूछी कि मेरा यहाँ से सफ़र किस तरीके से रहा, या मैंने वो सफ़र कैसे, जब मेरी वहाँ पे वाकफियत ही कोई नहीं थी तो मैं यूनिवर्सिटी पहुँचा किस तरीके से, इसका बड़ा एक आसान सा जवाब है कि मेरे लिए चीज़ें बहुत आसान थी। आसान कैसे थी कि मंडी से, तो क्योंकि वालिद साहब मेरे इस डिसीजन के वैसे ही अगेंस्ट थे, इसलिए वो तो गए ना मेरे साथ। मैं लाहौर रहता था, मेरा छोटा भाई ऑलरेडी मलिक बिलाल वहाँ पे ही था, लिहाजा मैं कोई 1 वीक पहले ही लाहौर चला गया। वहाँ से मैंने टिकट लिया। टिकट था लफ्थांसा एयरलाइन का। बाकी दोस्त अहबाब मेरे जो थे सारे, जो लाहौर से थे, वो भी वहाँ पे आ गए। इसके अलावा मेरा एक बड़ा प्यारा सा दोस्त है राना काशिफ, वो उकाड़ा से था, वो भी बिफोर टाइम वहाँ पे आ गया। और आखिरी दिन जो था वो लाइक माई यंगर ब्रदर्स मिर्ज़ा समीर, उसने ही वो सारी ट्रांसपोर्टेशन का इंतज़ाम किया। और वैसे भी वो क्योंकि बिजनेसमैन फैमिली से तल्लक रखता है, तो एयरपोर्ट पे उसकी ऑलरेडी एक बहुत ज़्यादा वाकफियत भी थी और पंजाबी चाखिए पर रो भी सी। तो लिहाजा जब हम वहाँ पे पहुँचे एयरपोर्ट पे, तो ऑलरेडी उसके रेफरेंस से ही लोग जो थे वो मुझे रिसीव करने के लिए आए थे। तो उस ज़माने में, मुझे अभी नहीं पता, उस ज़माने में एक ग्रीन चैनल होता था। ग्रीन चैनल जो था ना, वो VVIPs लोगों के लिए होता था। तो उस ग्रीन चैनल से गुजरते हुए मैं चला गया वहाँ पे, और उन्होंने एक बड़ी VIP जगह थी जहाँ पे काफ़ी वगैरह और वेटर वगैरह थे, वहाँ पे उन्होंने बिठा दिया। तो 1 घंटे के बाद मेरी फ़्लाइट थी। फ़्लाइट ली और मेरा पहला स्टॉप जो था वो दुबई था। उस ज़माने में मैं तो पहली दफ़ा मुल्क से बाहर जा रहा था और मुझे कोई प्रोसीजर पता भी नहीं था, लेकिन लफ्थांसा एयरलाइन का स्टे था वहाँ पे 17 घंटे का। इन्होंने मेरे लिए वहाँ पे एक होटल बुक किया हुआ था जिसका नाम था मेट्रोपॉलिटन होटल। ये दुबई के अंदर एक अबू बकर रोड है, उसके ऊपर है। अब जब मैं दुबई पहुंचा तो मुझे नहीं था पता प्रोसीजर कि यहाँ पे किस तरीके से मैंने बाहर एग्जिट करना है, क्योंकि मेरे पास वीज़ा तो था, वो शेंजन स्टेट का था। मैंने रास्ते में ही जो मेरा इस साथ वाले सीट पर पर्सन बैठा हुआ था, उसको मैंने कहा कि मेरा इस तरह मेट्रोपॉलिटन में स्टे है, लेकिन मैंने बाहर इनसे एंट्री किस तरीके से लेनी है। तो उसने कहा कि यहाँ पे एक मरहबा काउंटर बना होता है, आपने उसके ऊपर जाना है, आपने ये अपनी होटल रिजर्वेशन दिखानी है उनको, तो वो आपको एग्जिट दे देंगे और दुबई में एंट्री दे देंगे। मैंने कहा ठीक है। मैं जब मरहबा काउंटर के पे गया तो उनको मैंने अपनी ये होटल रिजर्वेशन दिखाई, तो उन्होंने मुझे दुबई के अंदर एंट्री दे दी। अब मैं दुबई गया तो मेरे पास 17 घंटे थे। अब एयरपोर्ट से तो मुझे मेट्रोपॉलिटन होटल वालों ने रिसीव करके मेट्रोपॉलिटन होटल ले गए। अब मुझे समझ नहीं आ रही थी कि ये 17 घंटे किस तरीके से गुजरने हैं। मेरे पास मेरे जो दोस्त अहबाब थे उनमें नंबरों में एक ही नंबर था वहाँ पे, जो मेरा दोस्त दुबई में सेटल था। मैंने उसको फ़ोन किया, उसका नाम यासर हयात था। मैंने यासर को फ़ोन किया, वहाँ पे बाहर एक बूथ था, वहाँ पे सिक्का डाल के मैंने उसे फ़ोन किया। तो जब मैंने उसे फ़ोन किया तो उसने कहा कि मैं अबू धाबी में हूँ, लेकिन मैं 1 घंटे में
تمہارے پاس پہنچ جاؤں گا۔ 1 گھنٹے میں وہ اور ان کے ایک بڑے پیارے سے دوست تھے، وہ میرے پاس وہاں پہ آ گئے۔ پھر باقی جو 10-12 گھنٹے تھے وہ مجھے دبئی سارا وزٹ کرواتے رہے، جس حد تک میں دبئی دیکھ سکتا تھا تمام فیمس پلیسز، کچھ کو کار میں بیٹھ کے وزٹ کیا، کچھ وہاں پہ جا کے وزٹ کیا، کھانا شانا بھی ان کے ساتھ ہی کھایا۔ اب اس کے بعد واپس جب میری فلائٹ تھی اس سے تقریباً 1 گھنٹہ پہلے یا 2 گھنٹے پہلے انہوں نے مجھے وہاں پہ میٹروپولیٹن ہوٹل میں اتارا۔ اب میٹروپولیٹن ہوٹل میں جو لفتھانزا ایئر لائن تھی انہوں نے اپنے پیسنجر کے لیے وہاں سے ٹرانسپورٹیشن کا ایک انتظام کیا ہوا تھا، تو ان کی اس ٹرانسپورٹ پہ بیٹھ کے واپس ایئرپورٹ چلے گئے، اور وہاں سے میں پھر جرمنی کے لیے، پہلے میں جرمنی گیا تھا، جرمنی کے لیے روانہ ہو گیا، اور جرمنی سے میری کنیکٹڈ فلائٹ تھی اسٹاک ہوم کے لیے، یعنی سویڈن کے لیے۔ اب جرمنی میں انہوں نے ہمارا طیارہ چینج کروایا، دوسرے طیارے میں بیٹھ کے تو میں اسٹاک ہوم پہنچ گیا۔ پچھلی ویڈیو میں میں نے ذکر کیا تھا اپنے ایک دوست عدیل کا، جس نے مجھے گائیڈ کیا تھا کہ آپ سویڈن چلے جائیں۔ انہوں نے ہی اپنے ایک دوست کو وہاں پہ فون کیا ہوا تھا، اور وہ مجھے لینے ویستراس سے پہنچے ہوئے تھے اسٹاک ہوم۔ تو جب میں اسٹاک ہوم اترا تو مجھے پتا چلا کہ میرا جو سامان ہے وہ سارا جو ہے وہ جرمنی میں ہی رہ گیا ہے۔ جب انہوں نے جہاز چینج کیا ہے تو میرا سامان پیچھے رہ گیا۔ اب میرے پاس صرف ایک ہینڈ کیری تھا، اور اس ہینڈ کیری کے اندر بھی صرف ایک کپڑوں کا جوڑا تھا اور میرے ڈاکومنٹس تھے۔ میں نے وہ کپڑوں کا جوڑا اور ڈاکومنٹس لیے اور باہر نکل گیا، اور وہاں پہ کاؤنٹر کے اوپر میں نے اپنا ایڈریس وغیرہ لکھوا دیا کہ میرا جو سامان ہے وہ جرمنی میں رہ گیا ہے، اور ایئر لائن میرا سامان نہیں لائی۔ وہ ایک کمپلینٹ سینٹر ہوتا ہے، اس کمپلینٹ سینٹر کے اوپر میں نے وہ تمام چیزیں جو تھی وہ انفارمیشن ان کو دے کے تو میں چلا گیا وہاں سے۔ اب ہوتا کیا ہے کہ میں جب کمپلینٹ سینٹر کے اوپر وہ سب کچھ دے کے باہر نکلتا ہوں تو وہ دوست نہیں آئے ہوتے۔ تھوڑا دیر انتظار کرنے کے بعد عدیل بھائی نے وہ جن دوستوں کو کہا تھا وہ پہنچ گیا ادھر۔ وہ انہوں نے کیونکہ ویستراس سے آنا تھا انہوں نے مجھے ساتھ لیا، اور ساتھ لے کر وہ مجھے ویستراس چلے گئے، کیونکہ ان کو پتہ نہیں تھا یہ ڈلانا یونیورسٹی ہے کدھر یا بورلنگا ہے کدھر۔ اس کے بعد انہوں نے کوشش کی کہ اس کو تلاش کیا جائے، تو ایک دوست کے ریفرنس سے پتہ چلا کہ یہاں سے تقریباً 2 گھنٹوں کے فاصلے پر یہ ڈلانا یونیورسٹی ہے۔ انہوں نے مجھے وہاں سے ایک بس پہ بٹھایا، اور ساتھ انہوں نے کہا کہ طلال بھائی جہاں پہ اتنے بج کر اتنے منٹ پر یہ بس رکے گی نا وہ ہی بورلنگا ہوگا، اور وہاں پہ ہی ڈلانا یونیورسٹی، آپ ادھر اتر جائیے گا۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ اب وہ ایگزیکٹ جتنا ٹائم انہوں نے بتایا تھا اس ٹائم کے بعد وہ وہاں پہ رکی، اور پتہ چلا جی یہی بورلنگا ہے۔ میں وہاں پہ اتر گیا، ان دنوں برف پڑ گئی تھی۔ جیسے ہی میں باہر نکلا ہوں وہاں پہ بہت زیادہ برف باری ہوئی تھی۔ اب مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یونیورسٹی تک پہنچنا کس طریقے سے ہے۔ وہاں پہ ہم نے ایک دوست سے ویستراس میں ہی رابطہ کیا تھا، تو اس نے کہا کہ میں ٹھیک ہے، میں کوشش کروں گا کہ میں وہاں پہ آ کے ان کو ریسیو کر لوں۔ اب سردی کیونکہ کافی تھی، اور وہاں جہاں پہ اترے وہاں پہ میں صرف ایک ہی پیسنجر اترا تھا، کوئی اور بندہ وہاں پہ نہیں اترا تھا۔ اسٹیشن بڑا خوبصورت سا تھا، کوئی وہاں پہ نہ کوئی بندہ تھا نہ بندے کی ذات تھی۔ ایک وہاں پہ شاپ تھی، اس شاپ میں گیا، ان سے جا کے میں نے پوچھا کہ یہاں پہ یونیورسٹی کس سائڈ پہ ہے۔ انہوں نے کہا یونیورسٹی قریب ہی ہے، لیکن اس وقت کافی برف باری ہو چکی ہے، تو اگر تو آپ ویٹ کرنا چاہتے ہیں تو تھوڑی دیر ویٹ کریں، تو اس کے بعد ہم آپ کو پہنچا دیتے ہیں وہاں پہ۔ اتنے اسنا میں ایک پاکستانی وہ میرے پاس سے گزر کے آگے گیا، پھر واپس آیا، ینگ سا لڑکا تھا۔ تو مجھے اندازہ ہو گیا کہ یہ وہی بندہ ہے جو مجھے ریسیو کرنے آیا ہے، تو میں نے آگے ہو کے ان کو اپنا تعارف کروا لیا۔ وہ مجھے ساتھ لے گئے، وہاں پہ پاکستانی کچھ دوست احباب تھے، انہوں نے ایک فلیٹ سا لیا ہوا تھا، ان کے ساتھ میں جا کے رہنا شروع کر دیا۔ بھئی وہ لے گئے وہاں پہ، وہ سارے وہاں پہ، پھر انہوں نے ایک کیونکہ جب بھی نیا اسٹوڈنٹ آتا ہے اس کو بڑا وارم ویلکم کہا انہوں نے،
تو کچھ عرصہ ان کے ساتھ رہا، پھر میں نے چیزیں جو تھی وہ شفٹ کر لی۔ یہ تو تھا میرا سویڈن جانے کا فرسٹ ٹائم۔ جب سویڈن گیا تو اس کے بعد ایک ایجوکیشن کا سسٹم ہے، باقی جابس کیسے ڈھونڈی ساری، وہ انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں اس کے بارے میں بات کریں گے ڈیٹیل میں، اور ایک اور ویڈیو بنائیں گے جس میں جب میں امریکہ آیا تو وہ کیسا سفر تھا اس کے اوپر بات کریں گے۔ تو یہ کچھ باتیں تھیں جو آپ لوگوں سے شیئر کرنی تھی۔ تھینک یو جی، اللہ حافظ۔